अच्छा, अब जंग बदर में क्या हुआ जनाब? इन्होंने साबित करना था उमर की जिहाद दिखाया इन्होंने? जिहाद तो नहीं दिखाया इसने, तलवार मारा, पत्थर मारा, कुछ किया हो, कुछ भी नहीं दिखाया। मैं उसका दिखाता हूँ कि मैं दिखाता हूँ कि किताबों से वो भाग गया था बदर में, बदर में छुप गया था उमर। मेरी बात है, हजरत उमर बिन खत्ताब के सगे मामू थे आस बिन हशाम, उसको कत्ल किया था हजरत उमर फारूक। अभी वही दिखा, अभी मैं खाना तुम्हारा यह किताब है अर्रौदुल उनूफ फी तफसीर सीरत नबविय्या इब्न हिशाम। हाँ, ये किसकी? शियों की किताब है? नहीं, इनकी अपनी किताब है। ये जुज़ सालिस है, दारुल कुतुब अल इल्मिया में छपी है, ठीक है ना? ये यहां पे मुलाहिजा करें, आपको लेके जाते हैं सफा नंबर, यहां पर है सफा नंबर 170। सफा नंबर 170 है। मिन बनी मखजूम में से कौन से लोग मारे गए थे? बनी मखजूम में से, ठीक है ना? उसमें जिक्र है अल आस इब्न हिशाम इब्न मुगीरा, जो ये कह रहे हैं कि उमर ने उसको मारा। इधर देखो, उमर का अपना कौल है, उमर ने कहा रअयतु यबहथ तुराब कअन्नहु थौर, मैंने देखा ये कुफार का सरदार है, कुरैश का सरदार है, बड़ा बहादुर आदमी है। यबहथ तुराब कअन्नहु थौर, जैसा बैल है ना, बैल अगर मस्त हो जाए, और शेख साहब आप पंजाब में रहते हैं ना, आपके यहाँ बैल वगैरह होते हैं, कभी मस्त देखा है बैल को? जब बिल्कुल एक्साइटेड हाइपर है, देखा है ना आपने? हाँ जी, खतरनाक होता नहीं होता? ठीक है, आप अपनी बात को कमल करें। जो नर भैंस है, नर जो बैल है ना, अगर वो एक दफा उसको गुस्सा आ जाए और वो दौड़ने लगे तो फिर उसको रोकने वाला कोई नहीं होता जी, ठीक है ना? तो ये कहता है कि मैंने शख्स को देखा, इस कुफार के सरदार को मैंने देखा कि ये ऐसा जैसा एक बैल है, बैल की तरह ये हर तरफ जाता है, जमीन से मिट्टी उड़ाता है, जहां भी जाता है इतना जंग करता है ना, इसके ये मिट्टी उड़ाता है। फसदत अन्हु, तो मैं उससे चुप गया जी। वहमल लहु अली अलैहिस्सलाम फक़तला। मुश्किल कुशा इस्लाम के सरदार, इस्लाम के जिहाद इसको कहते हैं। आपका खलीफा कह रहा है कि फसदत अन, मैं उससे खिसक के चला गया भाई, पीछे चला गया कि मुझे मार देगा। अरे बदर में छुपने वाले को और बदर के फातेह को बराबर कैसे करार देते हो? फहमल लहु अली अलैहिस्सलाम फक़तला, इमाम अली अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, कहा ये बैल बना हुआ, ये मिट्टी उड़ा रहा है, हर तरफ हमला कर रहा है। उस पे हमला किया, उसको जहन्नम वासिल फरमाया। मजीद देखो, ये शियों की किताब है, ये तुम्हारी किताब है, ये इम्ताउल अस्मा बिमा लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अल अहवाली वल अमवाली वल हफदती वल मता, मिक़रिज़ी साहब की किताब है, ठीक है ना? ये इसमें आपको लेके चलते हैं सफ़ा नंबर 110 में, सफ़ा नंबर 110 जनाब। यहां पे भी लिखा वक़तला अली अलैहिस्सलाम अल आस इब्न सईद, आस इब्न सईद को भी अली अलैहिस्सलाम ने कत्ल फरमाया। तो पता ये चला मेरे मोहतरम नाज़रीन कि इनके खलीफे भाग गए थे, तशरीफ लेके गए थे। एक और मसला क्या कहता है, इन्होंने मशवरा किया, ठीक है? कौन सी आपने आयत या हदीस बयान किया जहां बदर में कोई साहबी भागा? वो अभी उमर साहब कौन सी आयत पेश की आपने, या कौन सी हदीस पेश की आपने? अभी दिखाया। बदर में से कौन सा साहबी भागे थे? सिरे वो खुद उमर भाग गया था, खुद कहता है फसदत अन, मैंने देखा कि वो बड़ा बहादुर है, मैं उससे छुप गया। कौन सी हदीस है, किससे छुप गया? अभी पढ़ के सुना, दोबारा सुना दूं। आप गए जंग बदर से भागे हो? अभी दिखाया, दोबारा सुना दूं। ओ भाई स्क्रीन पे दिखाया, तर्जुमा भी क्या है? कहां भागे? मैं तो पूछ रहा हूं कहां भागे जंग बदर से? ओ भाई अभी दिखाया, वो मुनाफिक मुशरिकीन के सरदार से छुप गया था मैदान जंग में, फसदत अन, मैं उससे जान बचा के पीछे हट गया, ठीक है ना? अब दोबारा पढ़ूं, दोबारा पढ़ के सुनाऊं? अब छोड़ो उधर है ये मखतूम का, ये मैंने अभी दोबारा पढ़ूं? अच्छा, मैं आप पढ़े, आप बताएं। अच्छा, जंग बदर से कहां भागे हो? पढ़े आप। अच्छा, मैं आपको मजीद बताता हूं जी, मजीद दसना। कहता है इसने जिहाद तो इसने साबित ही नहीं किया ना। हम अब मौजू की तरफ, एक मिनट, जिहाद तो अभी तक आपने दिखाया, मैंने तो दिखा दिया। एक मिनट, कहीं भी नहीं है, जंग बदर से कोई साहबी नहीं था भागा, आपको पता ही नहीं इसका। अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैं नहीं कहता कि मैं, ओ भाई बात सुने, मैंने जो आयत पेश की थी उसकी तरफ आप नहीं आ रहे ना। अल्लज़ीना आमनु व हाजरू व जाहदू फी सबीलिही, हमारा तो मौजू है ही नहीं कि वो जंग से कौन भागा कौन नहीं भागा। हमारा मौजू ये है अल्लाह रब्बुल आलमीन की बात है। बात सुने आप, अल्लाह रब्बुल आलमीन जो लोग ईमान लाए,
حیدر حیدر، یہ دیکھو روض العنف، الروض العنف سیرہ ابن ہشام کی شرح صفحہ نمبر 170۔ ہم تو اس بات سے انکاری نہیں کہ حضرت علی علیہ السلام نے قتال نہیں کیا اس جنگ کے اندر، نہیں حضرت علی علیہ السلام نے بھی قتال کیا۔ اچھا ہمارا موضوع دیکھیں نا، میری بات سنیے، آپ کی بات سنیے نا، حیدر قرار ہماری شان ہے، ہمارے سر کے تاج ہیں۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اللہ زین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، ہاجروا پھر ہجرت کی، وجاہدوا فی سبیل پھر اللہ کے راستے میں جہاد کیا، باموالہم وانفسہم اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ۔ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اعظم درجات عند اللہ، وہ اللہ کے ہاں بلند درجوں پر ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ اس کے رسول پر ایمان بھی لائے، انہوں نے تمام غزوات میں جس میں حضرت علی بھی شامل ہیں، بات سنیں، جس غزوہ تبوک میں حضرت علی شامل نہیں ہوئے تھے اس میں بھی حضرت عمر فاروق ابو بکر شامل ہوئے، سارے غزوات میں وہ شامل ہوئے، اور انہوں نے اپنے مال کے ساتھ بھی جہاد کیا۔ غزوہ تبوک میں اپنے گھر کا آدھا مال لا کر اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے مال کے ساتھ جہاد، بات سنیں، اس کے بعد انہوں نے وہ جب یہ فرار کی بات مجھے روایت پڑھنے دو یار، یہ دیکھو میں دوبارہ دکھا دیتا ہوں، اس کا آپ ترجمہ کرنا۔ اللہ کے ہاں بلند درجوں پر تھا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سے بخاری کے اندر حدیث ہے، آپ بات سنیں نا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ کا جو فوت ہوئے ہیں، انہوں نے کہا کہ آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے بعد جو سیدہ عائشہ علیہ السلام کا حجرہ تھا ادھر میری جسد کو رکھیں، میرے جسم کو رکھیں، اگر وہ اجازت دیں گے تو پھر اس کے اندر دفن کرنا ہے۔ صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے، حدیث نمبر ہے 3685، اور عبداللہ ابن عباس اس کے راوی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم سیدنا عمر فاروق کے جنازے کے قریب کھڑے تھے تو میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا۔ اس کے جنازے سے کیا کام ہے؟ ابھی اس کی بدر میں جہاد میں بات ہو رہی ہے، اس کے جنازے کا کیا تعلق ہے؟ بات سنیں، بات میں جنازے کی کہانی سنانے لگا بھائی، اتنا یہ بیچارہ بھائی میرے کندھے کے اوپر ہاتھ رکھا، کہتے ہیں میں نے پیچھے دیکھا تو وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب بھائی ہم جھوٹی حدیث کو نہیں مانتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ اب بات تو سنیں، سیدنا علی رضی اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا کہ عمر نے اپنے پیچھے کوئی ایسا بندہ نہیں چھوڑا جو عمل و کردار کے اعتبار سے مجھے آپ سے زیادہ محبوب ہو، اور میں یہ تمنا کروں کہ میں بھی اس شخص کے اعمال جیسے اعمال کرتے ہوئے اللہ سے جامع ہوں۔ یعنی حضرت علی علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ عمر نے اپنے پیچھے کوئی ایسا بندہ نہیں چھوڑا جس کو دیکھ علی کہے کہ میرے اعمال اس کے مطابق ہو جائے، اور اللہ کی قسم مجھے تو پہلے سے یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ممبر پہ شراب بنانے کا طریقہ بتاتا تھا، آپ کو یقین آتا ہے لوگوں کہ امام علی علیہ السلام کہتے ہیں ایک خلیفہ دنیا سے گیا ہے جو ممبر پہ اس کو کیا مسئلے مسائل نہیں آتے تو وہ شراب بنانے کے طریقے ممبر سے بیان کرتا تھا۔ امام علی علیہ السلام کہتے ہیں کہ کاش میرے اس کے نام اعمال میرے ہوں، ٹھیک ہے نا؟ یہ کوئی عقل آتا ہے اس پہ؟ ان کے اعمال جیسے میرے اعمال ہو جائے میں اللہ سے بھائی دیکھو بھائی آپ خلط کر رہے ہیں نا، جہاد پہ بات ہو رہی ہے، بدر پہ بات ہو رہی ہے، آپ کہاں چلے گئے؟ میں نا بدر پر آئیں گے، میں اس کی شان بیان کر رہا ہوں۔ اچھا فرماتے ہیں اللہ کی قسم مجھے تو پہلے سے یقین تھا۔ ٹھیک ہے بھائی، آپ مناظرہ ہار گئے ہیں بھائی، آپ مناظرہ نہیں کرنا چاہتے نا، آپ اس کے تدفین پہ گئے نا، کوئی حدیث تو کوٹ نہیں کر رہے نا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں بھائی صاحب، دیکھو یہ بدر میں، یہ دیکھو روض العنف، دیکھو شیخ صاحب موضوع سے ہٹ کر بات سنیں، آپ نے موضوع سے ہٹ کر ساری باتیں کی ہیں، میں نے آپ کی باتیں آسانی سے باتیں سنی ہے ساری، آپ تو ایک حدیث نہیں برداشت کر رہے ہماری۔ آپ اس جنازے کے حدیث کو بیان، کوئی حدیث بیان کر رہا ہے باقی ہے۔ میں نے جنگ بدر کی بیان کیا، جنگ بدر میں بھی شامل تھے، جنگ احد میں شامل تھے، جنگ احزاب میں شامل تھے، شیخ صاحب جنگ بدر میں چھپ گئے تھے نا، وہ میں دکھایا، وہی دکھا رہا ہوں۔ چھپنے ہمارا موضوع چھپنے کا نہیں ہے شیخ صاحب دیکھو انہوں نے جہاد کیا اور ہجرت کی ہے، تو دکھاؤ نا جہاد، چھپنے کا ہے ہی نہیں، جہاد دکھایا نا، جنگ احد بدر کا دکھایا، آپ نے شامل ہوئے، اب جنگ احد شیخ صاحب جب قرآن کہہ رہا ہے نا، بات سنیں، جنگ احد میں بھی حضرت عمر فاروق اللہ کے نبی کے ساتھ اس جنگ میں شامل تھے، جنگ احزاب میں بھی شامل تھے، جنگ خیبر میں بھی شامل تھے، اس میں جنگ تبوک میں بھی شامل تھے، احزاب میں بھی ایک جگہ جہاد دکھاؤ، جہاد دکھاؤ نا، تلوار۔ جہاد کس کو کہتے ہیں؟ جو اللہ کے نبی کے ساتھ جنگ کے لیے جا رہا ہے وہ جہاد۔ شیخ صاحب آپ کو پتہ ہے کہ منافق بھی، ابھی قرآن کے میں نے آیت پڑھی ہے کہ دیکھیں سب سے جو شاندار ہے نا صحابہ کا کردار، آپ تک ثابت نہیں کر سکے، آپ کہہ رہے تھے مکے سے منافق جو تھے وہ ہجرت کیا ہے، کوئی ایک منافق بتا دے جس نے مکے سے ہجرت کیا، آپ تو وہ بھی ثابت نہیں کر سکے۔ ابو بکر، عمر، عثمان، عبد الرحمن ابن عوف کہ جنگ بدر میں حضرت عمر فاروق شامل ہوئے تھے، آپ نے بھی تصدیق کر لیا کہ وہ شامل ہوئے۔ اجازت دیں، دیکھیں یہ باتیں، دیکھیں آپ واپس جا رہے ہیں، دیکھیں میں نے قرآن کی آیات سنا دی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے، میں تو اپنی آیت پر ہوں، میں آپ کو اس آیت سے ہٹنے نہیں دوں گا، پلیز آپ ہمیں بات کرنے دو نا، ہاجر و جہاد، اجازت دیں۔